ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم بل هو شر لهم سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة ولله ميراث السماوات والأرض والله بما تعملون خبير. ہرگز ہرگز یہ خیال ہونے نہ پائے, حکم دینے کا ایک طریقہ یہ ہے راست تم ہرگز یہ خیال نہ کرو, ہرگز یہ فکر تم پیدا نہ کرو, اس کو انڈائریکٹ کہتے ہیں زیادہ زور دینا ہے, ہرگز یہ خیال نہ کریں مسلمانوں کے لیے خاص طور ایمان سے جڑنے کے بعد ایمان پہ باقی رہنے کے طریقے, ایمان کا تعلق کن چیزوں سے ہے یہ کوئی بھی بتا نہیں سکتا. ایمان کیا ہے, ایمان میں داخل ہونے کا طریقہ کیا ہے یہ بتا سکتا. جو ایمان ہے وہ اسلام ہے, جو اسلام ہے وہ ایمان ہے, ایک ہی بات ہے. تو بحیثیت مسلمان بحیثیت مومن ایمان کے اوپر قائم رہنا کیسا ہے مختصر الفاظ میں بتاؤ یہ نہیں بتایا جا سکتا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایمان سے متعلق بضعۃٌ وسبعون شعبۃ للایمان, حکم آخر نبی علیہ السلام کو سے عربی میں بضعۃٌ بے زواد عین کے ساتھ لفظ آتا ہے, تین سے لے کر نو تک دس تک نہیں پہنچنا, تین سے لے کر نو تک کی تعداد کے لیے. قرآن میں کئی چیزوں کے لیے یہ لفظ ذکر ہوا, حدیث میں بضعۃٌ, سورہ روم میں بضعسلینا وغیرہ کے الفاظ ہیں. تو ایمان کا تعلق ایمان کے شعبے یعنی ڈپارٹمنٹس شعبہ تریہتر سے زائد, چونکہ بضعۃٌ کا اطلاق کم سے کم عدد میں تین پر, تین سے نو تک, یعنی ایمان کے شعبے ایک کم اسی کے قریب قریب, چونکہ بضع کے اندر عدد فکس کرنا مشکل ہے اللہ تعالیٰ جانتے ہیں, لیکن جہاں جہاں بندوں کو حکم ہے وہ فکس کرنا ہے نو تک. اسلام کے ابتدائی زمانے میں ایک بڑی جنگیں چھڑی تھیں, اس وقت کے سپر پاور دو طاقتیں تھیں, ایک روم اور فارس جس کو آج ہم ایران کہتے ہیں. روم میں اہل کتاب زیادہ تھے یہودی نصرانی, اسلام سے قریب ہیں یہ لوگ اسلام سے دور نہیں ہے, دور اس لیے کہ پھر بعد میں یہ آخر الزمان پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کا انکار کرنے کی وجہ سے. تو جتنے مسلمان تھے مکے میں اور اس وقت کی دنیا ان دو بڑی قوتوں میں تقسیم تھی, تو مسلمانوں کی تائید قلبی اعتبار سے ہاتھوں کے اعتبار سے, مکے کی زندگی میں خود مسلمان ٹکے ہوئے نہیں تھے جمے ہوئے نہیں تھے, تو مسلمانوں کی خواہش تھی دونوں کی جب جنگ چل رہی تھی تو روم جیت جائے فارس ہار جائے, یہ آتش پرست تھے جس کے اثرات آج بھی ہیں ایران میں, یہ خالص مشرک تھے. ان کی ہار ہو ان کی جیت ہو
یہ مسلمانوں کی خواہش، لیکن جنگ کا نتیجہ جو نکلا اس کا الٹا نکلا، روم والے شکست کھا گئے، فارس مشرکین کامیاب ہو گئے، جیت گئے. سورہ روم کی ابتدائی آیتیں 4 یا 5 تک آیتیں، الف لام میم غلبت الروم فی ادنى الارض وهم من بعد غلبهم سيغلبون فی بضع سنین لله الامر من قبل ومن بعد ويومئذ يفرح المؤمنون. مسلمانوں کے دل رکھنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے آنے والی چیز کو بتایا، حالانکہ اس وقت اسلام سے کوئی تعلق نہیں تھا، لیکن مسلمانوں کی جو خواہش اور تمنا تھی دین سے جڑی ہوئی تھی. یہ آیتیں نازل ہوتے ہی اتنا یقین تھا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو، مشرکوں کے ایک بڑے سردار سے جا کر شرط لگا ڈالی، روم والے ہارے صحیح ہیں، بہت جلد 3 سال کے اندر پھر جنگ ہوگی، فارس والے ہاریں گے، روم والے جیت جائیں گے. یہ خبر آ کر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو سنایا ہوں صدیق اکبر نے رضی اللہ عنہ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم فوراً واپس جاؤ. اس میں شرط بھی لگائے تھے کہ 10 اونٹ، شرط جیتنے کے اوپر، اگر میں شرط ہار جاؤں گا تو 10 اونٹ تم کو دوں گا، اگر میں جیت جاؤں گا تو 10 اونٹ تم دینا. ابھی احکام مسائل آئے نہیں تھے، یہ شرط والی چیز اسلام میں جائز نہیں ہے. مکے والی زندگی کے اندر یہ شرائط احکام ابھی نازل ہوئے نہیں تھے، مدینے میں آنے کے بعد شریعت اسلام کا دستور جاری ہوا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے صدیق اکبر رضی اللہ عنہ سے فرمایا کہ فوراً جاؤ، اس شرط کو 10 اونٹ کے بجائے 100 اونٹ بڑھا دو، 100 اونٹ تک کہہ دو، اور 3 کے بجائے 9 سال کا وقت لو. وضاحت فرمایا کہ جب یزون کا لفظ آتا ہے تو یہ اس کے آخری حد، اس کا تعین 9 تک ہوتا ہے، چونکہ ابتدا 3 سے ہوتی ہے، اس بنیاد پر صدیق اکبر میں 3 سال کا لگایا تھا. الغرض ایمان سے متعلق حدیث شریف میں سبونا وبیز آتون شعبتن، اس کو کہو 73 سے زیادہ یا قریب قریب 80 تک کے ایمان کے شعبے ہیں. تو ایمان کی سب سے پہلی بنیاد کڑی، اس میں بتایا کہ سب سے بڑا حصہ شہادت اللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، یہ سب سے پہلا ہے. اللہ وحدہ لا شریک کے طریقے سے یقین رکھنا، اور اس کے طریقے سکھانے سمجھانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے واسطہ ذریعہ جو بنایا ہے پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کا یقین رکھنا، چونکہ ہر پیام ہر چیز اللہ کی بواسطے پیغمبر آنا ہے. جب ان کے اوپر یقین کامل ہے تو ان کے ذریعے سے جو بات پہنچیں گی اس کے اوپر یقین کامل ہوگا. آخر شعبہ سب سے آخری بتایا اس میں اماتۃ الاذی عن الطریق، چلنے پھرنے عام راستے میں کوئی ایسی چیز آپ کو دکھ جائے جو کسی راہ رو کو، راستہ پار کرنے والوں کو، گزرنے والوں کو اس سے تکلیف پہنچ سکتی ہے، یہ آپ کا دماغ کام کر رہا ہے، تو اس نیت سے اس کو راستے سے بازو ہٹا دینا، کسی کو ٹھوکر لگنے نہ پائے، کسی کو کانٹا چبھنے نہ پائے، کسی کو کانچ چبھنے نہ پائے. اس زمانے میں تو بڑے مسائل ہوتے ہیں، کبھی روڈ کے اوپر ایسے کھڈے پڑ جاتے ہیں، رات کی تاریکی میں کسی کو نقصان بھی ہو سکتا ہے، دل اور جگر اور گردے کا کام رہتا ہے اس میں. وہ اور میں نے دیکھا ہے بعض گاڑی پارک کر کے بعض سے مٹی اٹھا کے ہاتھی سے اس گڑے کو بھر کر جانے کی کوشش کرتے ہوئے بھی بعض کو دیکھا ہوگا اس زمانے میں.
ایک ایسے شخص کو دیکھا ہوں جس کو کم ہو گئے سبھی حدیثیں لوگ کے زبان پر ہیں عربی الفاظ کے ساتھ، عربی کا ماہر اور قابل اسکالر کے ساتھ دیکھا ہوں، آج بھی زندہ ہے، کافی عمر رسیدہ ہے. الغرض یہ آخری شعبہ آدما. اب جتنے احادیث کی کتابیں اس شعبوں کو ایک الگ سے کرتے ہیں، کتاب الایمان یعنی چاپٹر پارٹ فیتھ آف اسلام، اس میں سینکڑوں حدیثیں آتی ہیں، کئی طریقے سے وضاحت ہے. الغرض تو ایمان والوں کو ایمان کی بقا کے لیے تاکہ جو ایمان میں خرابیاں پیدا کرتی ہیں جنگیں ہو تو اس سے متعلق باتیں ختم ہو. اب یہاں حکم ہے کہ وہ لوگ اللہ تعالیٰ نے جو بھی ان کو دے رکھا ہے، عربی میں لفظ ما آتا ہے، چھوٹی سے چھوٹی یا زیادہ سے زیادہ کچھ بھی انسان کی حیثیت کے اعتبار سے ہر ایک کے پاس الگ الگ ہے. مانگنے والا فقیر بھی جا رہا ہے تو اس کے پاس بھی کچھ ہے، چلر کی شکل میں صحیح، روپیوں کی شکل میں صحیح، تو ساری کے ساری چیزوں کو کور کرتا ہے یہ لفظ مانگ. کبھی تو نہیں کے معنی میں آتا دیر از نو کے معنی، کبھی تو واٹ از دس کے معنی میں آتا، کبھی تو میننگ لیس بھی آتا، لیکن یہاں اس کے اندر کوئی یہ چیز نہیں. وہ استعمال میں عربی لینگویج میں داخل ہونے والے کو پوری چیزیں واضح ہو جاتی ہیں. تو جو کچھ بھی اللہ تعالیٰ نے دیا ہے، اتنا دیا اتنا دیا، زکات کے لیے تو اتنا وسعت دینا ہے، سارے خرچے کے علاوہ محفوظ رکھنا ہے، محفوظ رکھی گئی چیز کے اوپر سال گزرنا ہے، تو سال گزرنے کے بعد اب ایک سو میں سے دو روپے پچاس پیسے نکالیں گے، یہ حساب آسان کرنے کے لیے ایک سو روپے جمع ہونے پر نہیں ہے سفا، چھتیس تولے چاندی کی قیمت، چھتیس تولے کم سے کم چاندی کی قیمت حساب کتاب کے اندر عرب دنیا کا قدیم حساب کتاب میں پیسے درہم کی شکل میں نہیں ہے. جو حساب کتاب پیش کیا گیا اس کو کنورٹ کرنے پر کسی نے 52 تولے کا حساب، جو عام کتابوں میں آپ کو 52 تولے کا 52 تولے چاندی کا ذکر ملتا ہے، ہمارے حساب صحیح کے لحاظ سے 36 تولے چاندی کے اب اس کے برابر کی قیمت 500 روپے کے حساب سے ہے قریب قریب، اس وقت چاندی 500 میں آس پاس میں آتی جاتی ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ قریب قریب 18,000 روپے آپ کے پاس زیب میں سال گزر رہا ہے اکاؤنٹ کے اوپر. تو آپ کو جب ٹکا نکالنا ہے کیا حساب سے، 100 روپے کے حساب سے، 1,000 کو